أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. پانچواں پارہ شروع ہو چکا ہے. اس سے قبل ان عورتوں کا تذکرہ تھا جن کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے اور ان سے پردہ بھی نہیں ہے, مائیں, بہنیں, بیٹیاں وغیرہ وغیرہ. والمحصنات من النساء, اور تمہارے اوپر وہ عورتیں بھی حرام قرار دی گئی ہیں عورتوں میں سے جو محصنات ہو, یعنی شادی شدہ ہو. حصن قلعے کو بولتے ہیں, محصنات قلعہ بند. کیوں؟ عورت کی عزت و عظمت میں بند, باپردہ باحیا, قلعہ بند. تو وہ عورتیں بھی تمہارے اوپر حرام ہیں. یہ پانچواں پارہ ہے, پہلی لکیر ہے, یہ اس بات کا جواب ہے کہ مرد چار شادیاں کر سکتا ہے, عورت زیادہ شادیاں کیوں نہیں کر سکتی. جواب, والمحصنات من النساء, اور تمہارے اوپر وہ عورتیں بھی حرام ہیں جو شادی شدہ ہیں. کیوں؟ اولاد کس کی ہوگی؟ اور یہ حیا کے بھی خلاف ہے. اور اولاد کس کی ہوگی؟ الا ما ملکت ایمانکم, مگر جن عورتوں کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک بن جائیں, یعنی لونڈیاں. لونڈی اگر کسی کی بیوی بھی ہے, کافر کی بیوی, لیکن جنگ میں جاسوسی کرتی ہوئی یا لڑتی ہوئی یا کافروں کی مدد کرتی ہوئی آئی, تو ان کے ساتھ جائز ہے جب تک استبراء نہ ہو جائے. بہرحال, الا ما ملکت ایمانکم کتاب اللہ علیکم, تمہارے اوپر یہ فرض ہے کہ اس پر عمل کرو. جو عورتیں بیان ہو گئیں کہ وہ کیا ہیں, حرام ہیں, تو اس کے علاوہ جتنی مسلمان عورتیں ہیں وہ حلال ہیں. یہ مطلب ہے, وہ حل لکم, اور تمہارے اوپر حرام حلال قرار دی گئی ہیں وہ عورتیں جو اس کے علاوہ ہیں. لیکن شرط, ان تبتغوا باموالکم, کہ تم ان کو ڈھونڈو, طلب کرو, ابتغاء کرو اپنے مالوں کے ساتھ, مہر دو گے. اور شادی سے مقصد شہوت رانی نہ ہو. محسنینا, کہ تم اپنے نکاح میں لانا چاہو, یہ تمہارا مقصد ہو کہ باقاعدہ نکاح کا رشتہ قائم ہو جائے, عفت حاصل کرو. غیر مسافحین, شہوت رانی مقصد نہ ہو, اور صرف شہوت نکالنا مقصود نہ ہو. اللہ کی رضا کیا؟ کہ میں بدکاری سے بچوں, نظروں کی حفاظت کروں. من نظر الى امراۃ اجنبیۃ صب فی عینیہ العنق یوم القیامہ, جو اجنبی عورت کو دیکھے گا قیامت کے دن اس کی آنکھوں میں پگھلائے ہوا سیسہ ڈالا جائے گا. پرانے زمانے میں دیندار اور عام لوگوں کی کیٹیگریز تھی. اب دیندار بھی جب فیس بک استعمال کرتے ہیں یا ٹی وی استعمال کرتے ہیں تو بے پردہ بغیر دوپٹہ کے نامحرم عورت کو دیکھتے ہیں. اب دیندار لوگ بھی نامحرم عورت کو دیکھنا اور ساز اس کے بارے میں خیال ہی نہیں آتا کہ یہ حرام ہے اور ہم گناہ کر رہے ہیں. لہذا
اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یغضوا من ابصارہم، مرد نظروں کی حفاظت کریں، تو نامحرم عورتوں کو مت دیکھے، سارے کپڑے عورت کے ہوتے ہیں، دیکھنا اس کے چہرے کو ہے، لہذا چہرے کو چھپانا ہے، اس پر تفسیری دلائل گزر گئے۔ اور عورتیں جو ہیں، جو عورتیں ہیں وہ بھی عالم دین کا بیان اگر سنیں تو اس کے چہرے کو نہ دیکھیں۔ کیوں؟ یغضبن من ابصارہن، وہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں، آواز سنیں چہرے کو نہ دیکھیں۔ بہرحال فرماتے ہیں فَمَا اسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ، پس جو تم لوگوں نے اپنی بیویوں سے استفادہ کیا ملاب کا، اب فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ، پس دے دو ان کو ان کے مہر، فریضہ، یہ فرض ہے، لازم ہے، میں نے بتا دیا کہ ارادہ یہ ہو کہ میں مہر نہیں دوں گا بالکل اور نکاح کر لیا، یہ بدکاری ہے، بدکاری کی طرح گناہ ہے۔ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا تَرَاضَيْتُمْ بِهِ مِنْ بَعْدِ الْفَرِيضَةِ، اور تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے کہ نکاح کے بعد اور مہر مقرر کرنے کے بعد، من بعد الفریضہ، مہر مقرر کرنے کے بعد، یعنی ایک لاکھ مقرر ہو گیا، لیکن اس کے بعد فیما تراضیتم بھی، تم دونوں آپس میں راضی ہو گئے کہ چلو 50,000، چلو 25,000 تو جائز، لیکن زبردستی نہیں، وہ خود کا ہے، آپ نہ کہیں کہ مہر معاف کرو یا آدھا کرو، جی یہ گناہ ہے۔ ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ علم والی ذات ہے اور حکمت والی ذات ہے۔ ومن لم يستطع منکم طولا، اور تم میں سے جس آدمی کی طاقت نہ ہو کہ آزاد عورت سے شادی کرے، این کہ المحصنات، محصنات کا اطلاق شادی شدہ عورتوں پر بھی ہوتا ہے، دو، آزاد عورتوں پر بھی ہوتا ہے، تین، پاک عورتوں پر بھی ہوتا ہے، تینوں جگہ استعمال ہوا ہے، یہاں بمانا ہے آزاد، المؤمنات، مومن، فمما ملکت ایمانکم، تو تم اپنی لونڈیوں سے بھی شادی کر سکتے ہو آزاد کرنے کے بعد، سنو غور سے، من فتیاتکم المومنات، جو تمہاری نوجوان لڑکیاں لونڈیاں ہیں اور مومن ہیں، واللہ اعلم بایمانکم، اور اللہ زیادہ جانتا ہے تمہارے ایمان کو، بعضکم من بعض، تم بعض بعض میں سے ہو، فنکحوہن، ان کے ساتھ نکاح تو کرو، لیکن باذن اہلہن، ان کے اہل کی اجازت سے۔ سنو، لونڈی کے بارے میں کہا جا رہا ہے، توجہ، لونڈی کے بارے میں کہا جا رہا ہے، جس کی لونڈی ہے اس کی اجازت شرط ہے، اگر آپ کی لونڈی ہے تو آزاد کرو، پھر اس سے شادی کرو، پھر اس میں اس خاتون کی رضا شرط ہے، لیکن عام جو لڑکیاں ہیں اور بالغ ہو جائیں وہ خود مختار ہیں، سوال، سائن آف انٹروگیشن۔ ایک لڑکی ہے، وہ عدالت جا کر شادی کر لیتی ہے یا گھر سے نکل کر کسی لڑکی کے ساتھ شادی کر لیتی ہے، سوال، لوگ کہتے ہیں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک یہ کہ لڑکی بالغہ خود مختار ہے، دو، جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے قاضی، دوسری بات یہ بھی کرتے ہیں، تین، عدالت میں چلے جاتے ہیں، وہ بے برکت نکاح ہوتا ہے، اس میں برکت نہیں ہوتی، اللہ خوش نہیں ہوتے ہیں، آپ نے والدین کو ناراض کر دیا، آپ نے معاشرے کو نقصان پہنچایا۔ پاک رب نے پاک کلام میں یہاں فرمایا، ابھی بتاتا ہوں، بعد میں اس کی تشریح نہیں کروں گا، کہ ولا متخذی اخدان، شادیاں کرو چپکے سے، یاریاں نہ لگاؤ، قرآن میں ولا متخذات اخدان، اے عورتوں تم بھی شادی کرو لیکن چپکے سے یاریاں نہ لگاؤ۔ لڑکی خود مختار ہے، اس کا مطلب سنو، اس کا مطلب یہ ہے کہ رشتہ گھر میں آئے گا عزت کے ساتھ، حیا کے ساتھ، پھر وہ لڑکیوں کو اگر دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں۔ انظر الیہا لئن یؤدم بینکما، کہ جس لڑکی سے تم شادی کرو اس کو دیکھ لو، اس طرح نہیں جس طرح لوگ قربانگاہ میں بکریوں کو دیکھتے ہیں، ایک ایک بکری کو، دو دو بکریوں کو، کتنی بری بات ہے، لڑکی آتی ہے بیٹھک میں اور ڈرائنگ روم میں اور جو ہے نا چائے لاتی ہے اور میک اپ کرتی ہے اور کپڑے اچھے پہنتی ہے اور اس کا بھائی بیٹھا ہوا ہے اور لڑکے کا باپ بھی بیٹھا، سب نامحرم، سب گناہ، سب ناجائز، یہ بے حیائی ہے۔ لڑکی گزر گئی سامنے سے گھر میں عام کپڑوں میں، عام حالت میں، ہاں یہ بھی ضروری ہے کہ اس کا ذاتی حسن کیا ہے، لڑکی کو پتہ ہی نہیں چلا، لڑکی کو دیکھ لیا گیا، بے حیائی بھی نہیں ہوئی، یہ طریقہ ہے ملنا اور بات چیت کرنا، اور سارے بیٹھے اور وہ چائے لا رہی ہے، یہ لڑکی کی توہین ہے۔ کیوں؟ آج تیار ہو گئی انکار، دوسرے دن تیار ہو گئی انکار، لڑکی کے دل پر کیا گزرے گا؟ یہ ہم اپنی بیٹیوں بہنوں کی توہین کرتے ہیں۔
بے عزت کرتا ہے. یہ قربانی کے جانور تو نہیں ہے, آپ ان کی توہین کرتے ہیں. ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے, بچی کو پتنوں سامنے سے گزر گئی, وہ ہے یہ سمجھ میں آنے والی بات. جب پاک رب نے خود روکا ہے بغیر دوستی مت لگاؤ, لڑکیوں کو بھی کہا, لڑکوں کو بھی کہا, تو کیا ضرورت ہے کہ ہم اس طرح کہیں کہ بھائی لڑکی خود مختار ہے. لڑکی خود مختار ہے, یہ بات ٹھیک ہے. عاقلہ بالغہ, الایم حق بنفسہا فلا تعذلوهن ان ينكحن فاعل, عورتیں ہیں خود مختار ہے, لیکن اس کا یہ مطلب ہے کہ رشتہ گھر میں آ جائے گا. جہاں والدین راضی ہو جائے وہاں نہیں دینا ہے, ضروری ہے کہ وہاں دے دو. نہ, جب تک لڑکی راضی نہ ہو آپ نہیں دے سکتے, یہ مطلب ہے. لڑکی جا کر جن رشتے دیکھے, نعوذ باللہ من ذالک. تمام دنیا میں جتنے لوگ ہیں, مسلمانوں کی بات کرتا ہوں, جو نکاح سے پہلے آپس میں بات چیت کرتے ہیں, ان کا گھر بستہ ہی نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کو ناراض کر دیا, اب گھر بستہ ہی, لڑائیاں کرتے ہیں, جھگڑتے رہتے ہیں. کیوں؟ نکاح سے پہلے انہوں نے بات چیت کی ہے اور یہ اللہ کو ناراض کیا ہے. اور وہ رشتہ کرنا ہی نہیں چاہیے جب لڑکی اور لڑکا پہلے سے فری ہو گئے اور گپ شپ اور نکاح ابھی تک ہوا نہیں ہے, اس میں لڑائیاں جھگڑے ہی ہوں گے, سب کو پتہ ہے. اگلی بات, نکاح ہو گیا, رخصت نہیں ہوئی, یہاں ملنا تو جائز ہے لیکن اس میں بھی احتیاط کرنا چاہیے, اس لیے کہ بعد میں فری ہونے سے وہ بیلنس برقرار نہیں رہتا ہے, سسٹم ٹوٹ جاتا ہے. ہمارے جو پرانے رشتے ہوتے تھے, ہمارے والدین ہمارے لیے انتخاب کرتے تھے, ذہین لوگ, قابل لوگ, نیک لوگ, تجربہ کار لوگ, وہ شادیاں مضبوط ہوتی ہیں. ہم جو پسند کرتے ہیں کل چھٹی ہو جاتی ہے. کیوں؟ ہمارا کیا تجربہ ہے, ہم کیا جانتے ہیں, بڑے جانتے ہیں. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. میں تمام بیٹیوں اور بہنوں سے کہتا ہوں, جس طرح جو بھی آپ غلط قدم اٹھائیں گی, اللہ بھی ناراض, آپ نے والدین کو ناراض کیا, برکت بھی نہیں ہوگی اور آپ کا گھر ٹوٹ بھی جائے گا. کیوں؟ آپ نے اللہ کو ناراض کیا ہے. پھر دوسری بات یہ, پھر والدین بھی خفا, ادھر لڑائی تو شروع ہو گئی, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. چلو جی, اگر طلاق ہو گئی, جدائی ہو گئی, ہم نے آپ کو منع نہیں کیا تھا, یہ کہتے ہیں. ادھر سے کیا کہتے ہیں, سنو لڑکے کے جو والدین ہیں, لڑکے کے والدین یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارے بیٹے کے پیچھے کوئی لڑکی آئے, لیکن اگر آ گئی تو وہ تو قبول کر لیتے ہیں بیٹے کے ڈر سے یا معاشرے کی وجہ سے, لیکن بعد میں تانے دیتے ہیں کہ آپ تو بھاگ کے آئی ہیں, بس جی لڑائیاں شروع ہو گئی. تو احتیاط کرو بہنوں بیٹیوں, ناراض نہ ہونا, احتیاط کرو. شریعت میں سختی نہیں ہے, پابندی ہے. سختی میں نقصان ہوتا ہے, پابندی میں خیر ہوتا ہے. میری باتوں پر ناراض نہ ہونا, اور ناراض ہو جاتے ہو تو ہو جاؤ, نقصان آپ کا ہے, نقصان تو آپ کا ہے. ہم تو آپ کا فائدہ چاہتے ہیں. کون ہم؟ مولوی. کیوں؟ ہم قرآن سے لیتے ہیں نا جی, قرآن سے آپ کو بتاتے ہیں کہ اس طرح مت کرو. وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, معروف طریقے سے ان کو ان کے مہر دے دو. مُحْسَنَاتٍ غَيْرَ مُصَافِحَاتٍ, مقصد شادی سے کیا ہو؟ پاکی حاصل کرنا ہو, عزت, عصمت, قدر, حیا کے قلعے میں بند ہونا ہو. یہ میرا ترجمہ ہے, مزیدار ترجمہ ہے. غیر مصافحات, شہوترانی مقصد نہ ہو. ولا متخذات اخدان, دیکھو چپکے سے یاریاں نہ لگاؤ اور چپکے سے یاریاں لگانا نہ ہو. یہ آیت ہے اللہ تعالیٰ کی. یہ مولوی صاحب ٹی وی پر کیا کہہ رہے ہو جی؟ جواب, گھر میں جو ٹی وی میں گندے سین آتے ہیں وہ ختم کرو, وہ حرام ہے, وہ گناہ ہے, اس پر پابندی لگاؤ. دین کا بے شرم جنت میں جائے گا, دنیا کا بے شرم جہنم میں جائے گا. ان باتوں کو ختم کرو جس سے اللہ ناراض ہوتے ہیں. یہ جو آیتیں ہیں یہ حضور بیان فرماتے ہیں جی, پیچھے عورتیں اور بچے اور مرد سارے کھڑے ہوتے تھے, وہ یہ آیتیں سنتے تھے. دین کا بے شرم جنت میں جائے گا. جو دین کا حکم ہے وہ ہم بیان کریں گے, کسی شرمائیں گے نہیں. فیضا احسن, پس اگر عورتیں قلعے میں ڈال دی گئیں, عزت و عظمت, حیا اور عفت کے قلعے میں وہ ڈالی گئی, ان کی شادیاں ہو گئیں. فین اتین بفاحشتن, اب وہ کیا ہیں, ایک عورت ہے اور اسے شادی ہو گئی اور وہ لونڈی ہے اور اسے گناہ ہو گیا, تو اس کو آدھی سزا ہے. اور اس طرح عورت جو ہے اگر غیر شادی شدہ ہے تو اس کے لیے سزا 100 کوڑے ہے اگر بدکاری اس سے ہو گئی, اور لونڈی کے لیے
آدھی سزا ہے. تو فرماتے ہیں فَإِذَا أُحْسِنَّ، پھر جب وہ نکاح کی حفاظت میں آ جائیں اور اس کے بعد کسی بڑی بے حیائی یعنی بدکاری کا ارتکاب کریں تو ان پر اس سزا سے آدھی سزا واجب ہوگی جو غیر شادی شدہ آزاد عورت کے لیے مقرر ہے. کب؟ جب لونڈیاں ہوں تو پھر ان کے لیے گویا کہ 50 کوڑے ہیں. اب سمجھ گئے یہ سب یعنی کنیزوں سے نکاح کرنا، ذالک یہ سب یعنی کنیزوں سے نکاح کرنا تم میں سے ان لوگوں کے لیے ہے جن کو نکاح نہ کرنے کی صورت میں گناہ میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو. تو اگر آزاد کی طاقت نہیں تو لونڈی سے کرو، اور اگر تم صبر ہی کیے رہو تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے. وَأَن تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اللہ مغفرت والی ذات ہے اور مہربان ذات ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ لونڈی کے موضوع پر کچھ بات کروں. غلام، لونڈی، بعض لوگ اس پر اشکالات کرتے ہیں تو اس پر تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں. دیکھو ہر کافر کی ہر بیٹی بیوی لونڈی نہیں بن سکتی. کسی کافر کی بیوی بیٹی کو لونڈی بناؤ حرام ہے، نہ بن سکتی ہے. دو، یہ چیز جہاد میں ہوتی ہے، جہاد نہیں تو لونڈی کہاں. دو، تین، اس میں بھی جہاد اگر جاری ہے اور آپ ان علاقوں سے کافر لڑکیوں کو لے آئیں وہ بھی لونڈی نہیں بن سکتی، حرام ہے، ناجائز ہے. اس طرح کافر کا مال کھانا حرام ہے. آپ امریکہ چلے گئے اور کریڈٹ کارڈ خرید لی اور اپنے آپ کو ڈیفالٹر شو کر کے بھاگ کے آ گئے، ہم نے کافر کا مال مار دی، یہ حرام ہے. لوگ اس طرح کرتے ہیں، مسلمان اسلام اور پاکستان کو ذلیل کرتے ہیں. میدان جہاد گرم ہے، پھر اس کی بھی تشریح ہے کہ جہاد بھی صحیح ہو. فلاں ملک میں جہاد ہوا اور تمام علماء نے کہا کہ یہ شرعی جہاد ہے، لیکن لونڈی نہیں بنائی گئی. عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. کیوں؟ لونڈی کے لیے ایک شرط یہ کہ حکومت منظم ہو، حدود و قصاص نافذ ہو، قرآن و سنت کے مطابق حکومت ہو، تو وہاں پر لونڈی ہوگی. تو وہاں پر جہاد تو شرعی تھا لیکن حکومت نہیں تھی، مستحکم سٹیٹ، منع، قوت، نظام، لہذا وہ لونڈی وہاں نہیں بنائی گئی. اب سمجھ گئے، کنسپٹ کلیئر کر لو لونڈی کے بارے میں. پھر کسی اور ملک پر حملہ کرنا حرام ہے جب تک ملک کے حکمران کی اجازت نہ ہو. چاروں اماموں کا اتفاق ہے اس پر، اس میں کسی کا اختلاف نہیں. اپنے ملک میں ہمارا اسلامی ملک ہے، ہندو حملہ کرے، کافر کوئی حملہ کرے، ہم اس کے لیے جان کی بازی لگائیں گے. دفاعی جہاد میں پاکستان پر کسی نے حملہ کر دیا، فوج سو رہی ہے، جاگ رہی ہے، اور ہم کو موقع ملا تو ہم اس سے پہلے جواب دیں گے. دفاعی جہاد میں ملک کے حکمران کی ضرورت نہیں ہوتی اجازت کی، یہ اقدامی میں ہوتی ہے. یاد رکھو ہر بات. تو آج کل جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اندر لونڈی کے حوالے سے جو شرائط ہیں جس پر اجماع ہے وہ ہے ہی نہیں، لہذا لونڈی نہیں بنائی جاتی ہے. اگر دو ممالک آپس میں معاہدہ کرے کہ ایک دوسرے کے ممالک کی عورتوں کو لونڈیاں نہیں بنائیں گے، یہ معاہدہ عہد و پیمان غلط بھی نہیں ہوگا. نہیں بنائیں گے، ٹھیک ہے نہیں بنائیں گے، واپس کر دیں. حضور نے جو بہت زیادہ مستورات کو اور مردوں کو واپس کیا ہے، تو یہ بھی جائز ہے. اگلی بات یہ ہے کہ وہ عورت کہ کافر کی بیوی بیٹی ہے، دو، قرآن و حدیث کے مطابق حکومت ہے، تین، دفاعی جہاد ہے، اگر اقدامی ہے تو ملک کے حکمران کی اجازت ہے، چار، وہ لڑائی کے لیے، جاسوسی کے لیے، علاج کے لیے آئی ہے، پانچ، تو تب وہ لونڈی بنتی ہے. اور پھر پورا قرآن بھرا ہوا ہے کہ فلاں کفارے میں، فلاں کفارے میں، فلاں کفارے میں، فلاں کفارے میں لونڈیوں کو آزاد کرو، آزاد کرو، آزاد کرو، آزاد کرو، آزاد کا یہ ثواب ہے، آزاد کا یہ ثواب ہے، آزاد کا یہ ثواب ہے. تو آپ قرآن کو بھی اسٹڈی کریں، آزاد کرو، آزاد کرو، آزاد کرو. پھر ہمارے پاس جتنے غلام آئے ہیں، پورا کنسیپٹ آپ کا کلیئر کرتا ہوں. ہر عورت نہیں بنتی ہے، پانچ چھ شرائط میں نے بتا دیے. جتنی بھی جنا عورتیں یا مرد ہمارے پاس غلام بن کر آئے ہیں، اللہ اکبر، اسلام زندہ باد، قرآن و حدیث، سبحان اللہ، وہ ہم سے متاثر ہوئے ہیں، ہم سے امپریس ہوئے ہیں، وہ اسلام لا چکے ہیں، وہ لوگ آ چکے ہیں ان کے پیچھے کہ ہم کو اپنے بچے دے دو، ہماری اولاد دے دو. یا افراد کہہ رہے ہم نہیں جاتے ہیں، جاؤ. زید ابن حارثہ
زید رضی اللہ عنہ کے پاس آئے نا والدین احباب چچے مامے، انہوں نے کہا میں نہیں جاتا ہوں، میں حضور کے پاس خوش ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. اگلی بات غور سے سنو، ایسے علاقے گزرے ہیں جہاں پر ہم نے جو غلام مسلمان ہو گئے ہم نے ان کو حکومتیں دی ہیں، غلام ہم نے ان کو حکومتیں دی ہیں، خاندان غلامان بہت بڑی سلطنت رہ چکی ہے پاک و ہند میں، ہم نے غلاموں کو حکومت کی چابیاں دے دی کہ لے لو تم حکومت کرو. سبحان اللہ، یہ ہے اسلام. آزاد کرو آزاد کرو آزاد کرو آزاد کرو بہت سارے کفاروں میں، اور ہم نے ان کو حکومت دی. آپ کو پتہ نہیں ہے ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، یہ کیا چیز ہے؟ محمود غزنوی نے 17 حملے ہندوستان پر کیے، 16 ناکام ہو گئے، 17واں حملہ کامیاب ہو گیا، ایاز اس میں آیا، یہ غلام تھا، حضرت نے ان کو آزاد کر دیا. محمود غزنوی مفتی صاحب تھے، حضرت مولانا مفتی محمود غزنوی، یہ پاک و ہند کے فاتح تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، مسند احمد کی روایت ہے، بعثت الی الہند و سندھ، مجھے ہند اور سندھ کی طرف بھیجا گیا ہے. تو سندھ کا فاتح محمد بن قاسم سن 92 ہجری، اور ادھر جو محمود غزنوی نے ہند کو فتح کیا ہے، 16 حملے کیے ہیں، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے. لہذا غور سے سنو کہ جب ایاز ہمارے پاس آیا، یہ چار دوست ہیں، محمود غزنوی، البیرونی سائنسدان، علی حجوری داتا گنج بخش، یہ لاہور میں جو حضرت ہیں، اور محمد علی پرانا اٹک کا جو پل ہے اس کے دائیں طرف جو قبر مبارک ہیں، یہ چار دوست ہیں. پھر سنو، محمود غزنوی، علی حجوری داتا گنج بخش، البیرونی سائنسدان اور محمد علی، یہ چاروں پٹھان تھے. پورا پنجاب پٹھانوں کے ہاتھ پر اسلام لا چکا ہے، یہ علی حجویری کے ہاتھ پر لاکھوں لاکھوں لوگوں نے اسلام لایا. حسن عبدال، حسن رحمت اللہ علیہ بھی پٹھان تھے، ان کے ہاتھ پر پورا حسن عبدال اور اٹک مسلمان ہو چکا ہے، یہ بھی پٹھان تھے. پٹھان اور پنجابی کی آپس میں محبت تھی، لہذا 400,000 پنجابیوں کو قتل کیا گیا، ہندو مرہٹوں نے قتل کیا. تو علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ بزرگ نے، جو پٹھان تھے، انہیں خط لکھا محمود غزنوی کو کہ آ کے بدلہ لے لو. انہیں قسم کھائی، 16 حملے کیے پنجابیوں کے لیے جن کو قتل کیا گیا تھا. یہ اس لیے سناتا ہوں تاکہ آپس میں محبت پیدا ہو جائے. سوری غوری بھی پٹھان تھے، تو 16 حملے کیے پٹھانوں نے پنجابیوں کے لیے، 400,000 کے بدلے 1,000,000 مرہٹے ہندو کو ذبح کر دیا محمود غزنوی نے. کیوں؟ کہ ہمارے پنجابی بھائیوں کو آپ نے کیوں قتل کیا، اتنی محبت تھی. یہ انڈیا سے لطیفے آتے ہیں، تمام کے پی کے میں آپ موبائل دیکھیں، وہاں تمام لطیفے ہمارے جانا موبائلوں میں پنجابیوں کے خلاف ہوتے ہیں، اور یہاں پنجاب میں تمام لطیفے پٹھانوں کے خلاف ہوتے ہیں. کیوں؟ تاکہ آپ اس میں نفرت ہو. یہ محمود غزنوی نے 16 حملے کیے اور 17 نمبر حملہ کامیاب ہو گیا. کیوں یہ حملے کیے تھے؟ تاریخ میں ایف اے بی اے کتابوں میں یہ ہے نا، تو لکھنا چاہیے تھا نا، تاکہ آپس میں محبت پیدا ہو. اصل بات لکھتے نہیں ہو. تو محمود نے جب حملے کیے تو ایاز غلام تھا، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، یاد ہے؟ تو ایاز کے بارے میں سنو، یہ ہندو تھا، مسلمان ہو گیا، اللہ کا ولی بن گیا. مسلمانوں میں بلکہ صحابہ کے زمانے میں بڑے بڑے غلام، بڑے بڑے فقی اور علماء اور شیخ الحدیث بن گئے. صحابہ ان کے سامنے اتیات شکل میں بیٹھتے تھے، عزت کے ساتھ بیٹھتے تھے، صحابہ ان کی قدر کرتے تھے غلاموں کی. اسلام پر اعتراض مت کرو، کنسپٹ کلیئر کر لو. یہ جدید دور ہے، تم نے اپنے قیدیوں کے ساتھ کتنا ظلم کیا ہے بتاؤ، لیکن چھوڑو. غلاموں سے بدتر ان کو رکھا، ان کو کتنا نقصان پہنچایا. تو فرماتے ہیں کہ محمود غزنوی نے ان کو ایک علاقے کا گورنر بنایا، ایک علاقے کا بادشاہ بنایا، اس کے لیے تخت بنایا، اس کو اس پر بٹھا دیا، اس کو سونے کا تاج پہنایا. مقصد سونے کا تاج پہنانا نہیں تھا، مقصد یہ تھا کہ ہم مسلمان ایسے ہیں کہ ہم غلاموں کو حکومت دیتے ہیں. دیکھ لو، وہ رونے لگا، بھائی خوشی کی بات ہے، آپ روتے کیوں ہیں؟ کہہ رہے ہماری والدہ ہم کو ڈراتی تھی کہ مسلمان بڑے ظالم ہیں، بڑے غلط لوگ ہیں. ہمارے ہندوؤں میں تو یہ نچلی ذات کا ہے، اوپر ذات کا ہے، کم ذات کا ہے، آپس میں جھوٹا نہیں پیتے ہیں. آپ نے مجھے حکمرانی دے دی تو مسلمان
ہماری امی ہم کو ڈراتی تھی اور آپ کے خلاف بولتی تھی، آج مجھے پتہ چلا اسلام بہت اونچا مذہب ہے. ہاں وہ خوشی سے رونے لگ گیا. تو بہرحال غلامی ہے، لیکن غلامی ان کی خراب ہے، آج بھی اور پہلے بھی، ہماری نہیں ہے، ہماری اس سے عزت ہوئی ہے. ہم پاک و ہند میں خاندان، سوری خاندان، غوری خاندان، سلجوکی خاندان، مغل خاندان، یہ حکومتیں رہی ہیں نہیں رہی ہیں، تاریخ پر میں نے کتاب لکھی انگلش اور اردو میں، تو اس میں ایک خاندان غلامان ہے، ہم نے ان کو حکومتیں دی، جی لے لو یہ حکومت، تم حکومت کرو. سبحان اللہ، اسلام بہت اونچا مذہب ہے، عظمت والا مذہب ہے. پھر بتاتا ہوں، بہت بڑے بڑے فقہا، علماء، ایک مرتبہ بادشاہ نے معلوم کر لیے، صحابہ کے قریب، صحابہ کے انتقال کے بعد کا زمانہ ہے، بادشاہ نے کہا بڑے بڑے فقہا جمع کرو. اللہ اکبر، جن کے درس میں تابعین بیٹھتے تھے وہ سارے فقہا غلام تھے. ایک ابراہیم نخعی جو تھا وہ غلام نہیں تھا، باقی سارے غلام تھے. کرے یار سارے غلام ہیں، اللہ، وہ صحابہ اور تابعین اور تب تابعین ان کے درس میں بیٹھتے ہیں. یہ ہمارا اسلام ہے، یہ پرانی بات تھی، نئی بات، ہم نے ان کو حکومتیں دی ہے، خاندان غلامان. تیسری بات، آیاس کو ہم نے ایک علاقے کا گورنر بنایا. یہ ہے اسلام، یہ ہے غلامی. سبحان اللہ، ہمارے پاس جو آتا ہے وہ والدین کے پاس دوبارہ نہیں جاتا ہے. اسلام زندہ باد، قرآن و حدیث زندہ باد. بہرحال پوری بات معلوم ہوتی نہیں ہے، پروپیگنڈا کرتے ہیں. پوری بات آج آپ نے سن لی، کنسیپٹ کلیئر ہو گئے. تو فرماتے ہیں، یرید اللہ لیبین لکم، پاک رب کی بات ہے، اتنی آسان ہے، اتنی مزیدار ہے اور اتنی خوبصورت ہے. دیکھو آسان آسان، جو پی ڈی ڈاکٹر ہیں یا ویسے ڈاکٹر ہیں یا جیولوجسٹ ہیں یا ایک زمین میں کام کرنے والا ہے، سب کو اللہ کی بات ہے، آسان آسان باتیں سمجھ میں آتی ہیں. اللہ نصیحت فرما کر فرماتا ہے، یرید اللہ لیبین لکم، اللہ ارادہ فرماتا ہے کہ تاکہ تمہارے لیے اس دین کو واضح کر دے، واضح کر دے. وَيَهْدِيَكُمْ سُنَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ، اور اللہ رب العزت ان لوگوں کے طریقے، جو نیک طریقے تھے، نیک لوگ تھے، اس کا راستہ آپ کو بتلا دیں. ابراہیم کے طریقے، موسیٰ اور عیسیٰ کے طریقے، علی نبینا وعلیہما وعلیہم الصلاۃ والسلام، ویتوب علیکم، اور اللہ چاہتا ہے کہ تمہاری طرف رجوع کر لے. واللہ علیم، اللہ دانا ہے، حکیم، حکمت والے ہیں. واللہ یرید ان یتوب علیکم، اور اللہ ارادہ کرتا ہے کہ تمہاری طرف رجوع کر لے. ویرید الذین، دیکھو، ویرید الذین، توجہ، ویرید الذین یتبعون الشہوات، اور وہ لوگ جو شہوتوں کے پیچھے جاتے ہیں، بہت توجہ کی ضرورت ہے، اہم نقطہ بتانے جا رہا ہوں. ویرید الذین، اور ارادہ کرتے ہیں وہ لوگ جو اتباع کرتے ہیں، شہوات کی اتباع کرتے ہیں، شہوتوں کے پیچھے گھومتے ہیں. اللہ تمہیں خیر کا راستہ بتاتا ہے، شہوت پرست تمہیں، انتمیلو میل نظیمہ، کہ تم مائل ہو جاؤ بے دینی کی طرف، خوب مائل ہونا، بڑا مائل ہونا. یہاں نقطہ سنو، میں نے اس دن بھی بتایا تھا، یہاں وہ نقطہ بہت مزیدار لگ جائے گا. ہم میڈیا کے اعتبار سے ذلیل ہے، بے عزت ہے، ہم کو خوب ذلیل کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو اور اسلامی سلطنت کو، ہر سلطنت کو، بی بی سی لندن، وائس آف جرمنی، وائس آف امریکہ، ساری خبریں ہمارے خلاف ہے، جیسے کہ وہاں کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. پھر بھی ڈاکٹر، وکیل، پروفیسر، لیکچرر، جیولوجسٹ، بحریہ کے افیسر، کلنٹن کا خاندان، ٹونی بلیئر کا خاندان، دھڑا دھڑ لوگ مسلمان ہو رہے ہیں. کیوں؟ اللہ کی طاقت ہمارے پاس ہے، قرآن اور دلیل ہمارے پاس ہے، ان کے پاس دلیل نہیں ہے. ان کے پاس کیا ہے؟ گالیاں ہیں، دو گولیاں ہیں، تین شہوت ہے. اس کی دلیل سنو، میں نے کہا غور سنو، یہاں نقطہ زبردست ہے. یہ جو کابل ہے، کابل، وہاں لوگوں کو کھانا نہیں مل رہا ہے. ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کا دوسرا نمبر ملک پوری دنیا میں کابل ہے، لوگوں کے پاس کھانا نہیں ہے، انہیں سیڈیاں اور ڈرامے اور فلمیں اور بیوٹی پارلر اس کو عام کر دیا. کیوں؟ ان کے مذہب میں طاقت ہی نہیں ہے. وہ لوگ جو شہوت کی اتباع کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ تمہیں خراب کرنا چاہتے ہیں، برباد کرنا چاہتے ہیں. یرید اللہ ان یخفف عنکم، اللہ ارادہ کرتا ہے کہ تمہارے اوپر آسانی لائے. دین میں آسانی ہے، دین میں سکون ہے، دین میں امن ہے، سنت میں سکون ہے، سنت میں راحت ہے. بدعت، جو ہم بدعت کرتے ہیں، ہم مولوی، کیا نقصان ہے اس میں؟ نا
دین کے نام پر غلط چیزیں، خرچ بھی ہو گیا ثواب بھی نہیں ملا۔ اس طرح سنت کے مقابلے میں ایک بدعت ہے، ایک رسم و رواج ہے، بدعت ہم مولوی کرتے ہیں، رواج رسم و رواج عورتیں کرتی ہیں، رسم و رواج رسم مایوں ہیں، مہندی ہے، یہ ہے وہ ہے، ہر ایک کے لیے الگ جوڑا اور یہ رسم ہے اور یہ رسم ہے، پیسوں کا بیڑا غرق ہو گیا، تنخواہیں کہاں ہیں، ہر رسم کے لیے اور ہر شادی کے لیے نیا جوڑا، تو یہ سسٹم کیسے چلے گا گھر کا؟ تو فرماتے ہیں اللہ کے دین پر چلو، قرآن پر چلو، حدیث پر چلو، توحید پر چلو، سنت پر چلو، بدعت سے بچو، خرچے کم، سنت پر چلو، رسم و رواج سے بچو، خرچے کم، سادگی اختیار کرو۔ ان اعظم النکاح برکتا ایسرها معونا، وہ بابرکت نکاح جس میں خرچے کم ہوں۔ عمل کون کرے؟ یہ وہ زمانہ ہے کہ زنا آسان ہے، شادی مشکل ہے، خرچے کہاں ہیں، دکھلاوا جو کریں گے۔ وخلق الانسان ضعیفا، اور انسان کو پیدا کیا گیا ہے کمزور، واقعی ہم کمزور ہیں، بس معمولی فتنے میں، معمولی مال کی وجہ سے، معمولی جھگڑے میں، بے صبری میں ہم بہہ جاتے ہیں۔ انسان ضعیف ہے، جی شحیح، کنجوس ہے، عنید جھگڑالو ہے، ہلوع جلباز ہے، عنید ہے، شحیح ہے، ضعیف ہے، تو یہ انسان اس کے اندر جو یہ بیماریاں ہیں، یہ جو قانون بنائے گا اس میں بھی یہ کمزوریاں ہوں گی، اس لیے ہر قانون سال بعد اور پانچ سال بعد ختم ہو جاتا ہے، کیوں؟ وہ بنانے والا ضعیف ہے اور اللہ نہ ضعیف ہے، اس میں کوئی عیب نہیں ہے، اس لیے اللہ کا قانون تبدیل نہیں ہوتا، یہ قیامت تک چلے گا، اللہ میں کوئی عیب نہیں ہے، پاک ہے۔ دوسری بات، ان لوگوں کا جو قانون ہوتا ہے، حالات، اسباب، واقعات، احتیاط، اس کو دیکھ کر قانون بناتے ہیں، لہذا اسباب، حالات، واقعات تبدیل ہوتے ہیں، تو ان کا قانون تبدیل ہوتا ہے، اور اللہ جو قانون بناتا ہے یہ فطرت کو دیکھ کر قانون بناتا ہے، اور فطرت تبدیل نہیں ہوتی، لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فطرت تبدیل نہیں ہوتی، لہذا پاک رب کا کلام بھی تبدیل نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ، یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے وہ لوگ جو ایمان لے آ چکے ہو، مت کھاؤ اپنے مالوں کو، اپنے مال کو تو لوگ کھاتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں اپنے مالوں کو نہ کھاؤ، یعنی آپ کے جو بھائی کا مال ہے گویا کہ وہ آپ کا اپنا مال ہے، جس طرح اپنے مال کی حفاظت کرتے ہو، کسی اور کے مال کی بھی حفاظت کرو، آپ سمجھ گئے؟ بالباطل، نہ حق طریقے سے، ہاں الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم، ہاں اگر تجارت ہو، آپس میں رضا ہو، میں نے پیسے دیے، آپ نے چیز دے دی، تو ٹھیک ہے، لیکن رضا شرط ہے، پہن کوف رکھ لیا کہ نکالو یہ سامان، جی موبائل کتنے کا ہے، جی 23,000 روپے لے لو، یہ جائز نہیں ہے، کیوں؟ رضا نہیں ہے، دو طرفہ رضا ہو، دونوں طرف چیز ہو، یہ مارچا ہے، انگلش میں بٹر بولتے ہیں، مارچا، یہ بھی جائز ہے، کمی بیشی اس میں جائز ہے، ایک طرف پیسہ، ایک طرف چیز، ایک طرف چیز، ایک طرف پیسہ، یہ جائز ہے، یہ تجارت ہے، بیع ہے، خرید و فروخت ہے، توجہ سے سنو، دونوں طرف پیسہ ہے، جنس ایک ہے، تو برابری بھی ضروری ہے اور ہاتھ در ہاتھ بھی ضروری ہے، دونوں طرف پیسے ہیں تو برابر، نئے نوٹ پرانے نوٹ ایک جتنے ہوں گے، ایک نوٹ اس میں زیادہ ہو، یہ سود ہے، اگر جنس مختلف ہو، اس طرف ڈالر ہے، اس طرف پیسہ ہے، کرنسی ہے اپنی، لہذا اس میں کمی بیشی تو کر سکتے ہو، لیکن برابری ضروری نہیں ہے، کمی بیشی کر سکتے ہو، لیکن ہاتھ در ہاتھ، ایک ہاتھ سے لو، ایک ہاتھ سے دو، یہ ضروری ہے۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اپنی جانوں کو قتل نہ کرو، اپنی جان کو تو کوئی بھی قتل نہیں کرتا ہے، خودکشی کے علاوہ۔ جواب، آپ جس طرح اپنے جسم کی حفاظت کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ میرے جسم کو کوئی تکلیف نہ ہو، تو آپ کے بھائی کا جسم بھی اسی طرح ہے، تو کسی کو قتل مت کرو، آپ سمجھ گئے؟ جس طرح مال کے بارے میں کہا، ان اللہ کان بکم رحیما، بے شک اللہ رب العزت تمہارے اوپر رحم والی ذات ہے، نرم ذات ہے۔ ومن يفعل ذلك عدوانا، اور جس نے ظلمن یہ کام کیا، قتل، کسی کا مال کھایا، ہاں، عدوانا حد سے تجاوز کر کے، وظلما، اور ظلم کر کر، فسوف نصلیہ نارا، پس ان قریب ان کو داخل کریں گے ہم آگ میں، وکان ذلك على الله يسيرا، اللہ کسی ڈرتے نہیں ہیں، اور یہ چیز اللہ کے اوپر آسان ہے۔ خوشخبری، ان تجتنبو کبائر ما تنہون عنہ، ان تجتنبو، اگر تم لوگ بچ جاؤ بڑے بڑے گناہوں سے، جن سے آپ کو منع کیا جا رہا ہے، بدکاری،
چوری، ڈھکیتی وغیرہ وغیرہ، نکفر عنکم سیئاتکم، تمہارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو ہم معاف کر دیں گے اپنی طرف سے، وندخلکم مدخلا کریما، اور ہم آپ کو داخل کریں گے باعزت جگہ میں۔ یہاں ایک اچھا نقطہ ہے نفسیاتی، اگر کسی کو اللہ نے مال دی ہے، عزت دی ہے، تو کہو یا اللہ اس کو اور عطا فرما، تو آپ کو بھی اللہ دے دے گا۔ جلو مت، حسد مت کرو۔ دیکھو، ولا تتمنوا ما فضل الله بعضهم على بعض، اور تمنا مت کرو جو اللہ نے بعضوں کو بعضوں پر فضیلت دی ہے، اس کی تمنا مت کرو، جو اللہ نے آپ کو دی اس کا شکر ادا کرو۔ میری عمر تقریباً 47-48 سال ہے، یہ وزیر صدر راستے پر چلتے ہیں نا، تو ان کے ساتھ 30-40 گاڑیاں ہوتی ہیں، تو سب کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن کہتے ہیں وہ 30 گاڑیاں ساتھ لے جا رہا ہے، خود 45 لے جا رہا ہے۔ دوسرے کے خلاف بول رہا ہے کہ جی وہ فلانا بڑا پیٹرول خرچ کرتا ہے، جی 30 گاڑیاں ساتھ اس کی جاتی، دیکھو کتنا پیٹرول خرچ ہوتا ہے، خود 45 گاڑیاں اس کے ساتھ جا رہی ہیں، یہ جھوٹ ہے۔ تو میں نے آج تک جو گاڑیاں آواز لگاتی ہوئی جاتی ہے نا، میں نے آج تک ان کو نہیں دیکھا ہے، کہ اللہ نے مجھے جو قرآن دی ہے، حدیث دی ہے، دین دی ہے، اس کے مقابلے میں یہ کیا چیز ہے، میں ان کو دیکھتا ہی نہیں ہوں۔ اللہ نے جو دین میں عزت اور عظمت رکھی ہے، کس کی عزت ہے بولو، کس کی عزت ہے؟ اللہ والے کی عزت ہے، بس اللہ والے کی عزت ہے۔ لیکن اللہ والے ہم بن جائیں، پانچ وقت نماز، اللہ والے کی 10 نشانیاں ہیں، پانچ وقت نماز جماعت کے ساتھ، فجر کی نماز میں حاضر، شرعی پردہ، گانے بجانے کے آلات سے پرہیز، سنت کے مطابق اس کی زندگی، شادی غمی شریعت کے مطابق، گھر میں شرعی پردہ، عورتوں سے اختلاط نہیں، اپنی ذات کے لیے کسی کی جیب پر نظر نہ رکھے، دکانوں اور دفتروں میں گھوم گھوم کے شہر اور ملکوں میں چندے نہ کرے۔ حضور دوسرے ملکوں میں جاتے تھے جہاد کے لیے، مدینہ جاتے تھے دعوت کے لیے، ہم چندوں کے لیے جاتے ہیں، جی میں فلانے مدرسے سے آیا ہوں، جی پھینکو چادر میں کچھ، دین کو ذلیل کرتے ہیں۔ جو عالم کام کرے گا وہ کسی کے در پر نہیں جائے گا، جو عالم کام نہیں کرے گا وہ گھومتا رہے گا، گھومتے رہو شابش، دین کو ذلیل کرتے جاؤ۔ میں آیا ہوں جی فیصل آباد والے، پنڈی آئے، میں فیصل آباد سے آیا ہوں، تو وہاں کم کارخانے ہیں، پنڈی والے ادھر چلے گئے، میں پنڈی سے آیا ہوں، تو پنڈی والے مر گئے۔ میں کراچی سے آیا ہوں، تو کراچی والے مر گئے، آپ ادھر آ گئے۔ میرے 8 مدرسے ہیں جی، 7-8 لاکھ ماہانہ خرچہ ہے، میں اپنے کمرے سے اٹھا ہی نہیں ہوں، خدا کی قسم، ضرورت کیا ہے؟ ہم تو یہ پوچھتے ہیں بھائی، اس دن ایک آدمی نے پیسے بھیجے، میں نے کہا یار پیسے پورے ہو چکے ہیں اور ضرورت نہیں ہے، واپس لے جاؤ، جو مدرسے کا خرچہ ہے وہ پورا ہو چکا ہے، جاؤ بس، اور ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری بات ہی بتاؤ، حلال ہے حرام ہے، کیا کام کرتے ہو؟ میں تو سود خور ہوں، جاؤ، جس سے سود لیا ہے اس کو واپس دو، حرام ہے۔ اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، عقل عطا فرمائے۔ ہائے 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 ہائے، جو اللہ نے بعض لوگوں کو بعض پر فضیلت دی ہے، جلو مت، خوش رہو، ان کے لیے دعائیں کرو، یا اللہ ان کو اور بھی دے دے، اللہ آپ کو بھی دے دے گا۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبُوا، جو مرد کماتے ہیں ان کے لیے حصہ ہے، اور عورتوں کے لیے حصہ ہے وہی جو وہ کماتی ہیں۔ اس کی جدید تشریح جدید مفسرین نے کی ہے، اس کی تفسیر تو یہی ہے، قرآن و حدیث ثواب اور ہدایت کی کتاب ہے۔ یہ فزکس، کیمسٹری، اکنامکس، لاگریتم، میتھس، اس سے لوگ ثابت کرتے ہیں، یہ نہیں کرنا، یہ ہدایت کی کتاب ہے، اس سے ہدایت لے لو بھائی۔ ہاں کسی علم کے خلاف اس میں کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ اکبر، تو فرماتے ہیں وہی تشریح ہے کہ جتنی محنت کرو گے آخرت کے لیے وہی آپ کو مل جائے گا، چاہے مرد ہو یا عورت ہو۔ من عمل منکم من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ، اور یہ بھی مطلب بیان کیا گیا ہے کہ اگر کوئی محنت کرتا ہے اور اس کو کچھ دنیاوی منفعت ملتی ہے، تو عورت بھی اپنا حق لے سکتی ہے، مرد بھی اپنا حق لے سکتا ہے۔ وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، اور ہم نے ہر اس مال کے کچھ وارث مقرر کیے جو والدین اور قریب ترین رشتہ دار چھوڑ کر جائیں۔ 6 حصے ہیں 12 افراد کے لیے، 8 عورتیں، 4 مرد ہیں۔ بار بار یہ بات آ رہی ہے، تو بار بار ہم یہ بات آپ کو سنائیں گے، میراث کی بات آتی ہے نا بار بار۔ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ
ایمانکم فآتوہم نصیبہم، اور جن لوگوں سے تم نے کوئی عہد باندھا ہو اس کو ان کا حصہ دو۔ یہ شروع زمانے میں اس طرح ہوتا تھا کہ جب میں مر جاؤں تو آپ مجھ سے وارث، آپ مر جائے میں آپ سے وارث، غلامی میں۔ یا اس صورت میں بھی ہوتا تھا کہ لاوارث ہے کوئی، غلام ہے لاوارث ہے، عام آدمی لاوارث ہے، تو اس صورت میں ذوی الفروض، عصبات وغیرہ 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 وغیرہ، یہ کل 13 ہیں تقریباً، ان کو یہ نہ ہو ذوی الفروض تو عصبات ہے، عصبات نہ ہو تو یہ اور فلان ہے، اور ذوی الارحام ہے، بیت المال، تو اس میں ایک ہی بھی ہے کہ پھر اس کو ملتا تھا اگر یہ ذوی الفروض اور عصبات وغیرہ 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 نہیں ہوتے تھے۔ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، اور بے شک اللہ رب العزت ہر چیز پر گواہ ہے، حاضر ہے۔ اللہ ہر جگہ میں نہ، اللہ ہر جگہ حاضر ہے، اللہ ہر جگہ موجود ہے، میں نہیں، اللہ ہر جگہ، پھر تو کفر ہو جائے گا، میں نہیں، ہر جگہ۔ جس کو آپ جگہ بولتے ہیں وہاں بھی ہے، جس کو آپ جگہ نہیں بولتے ہیں وہاں بھی ہے۔ کیسے ہیں؟ بلا جسم، بلا مکان، بلا کیفیت، بلا جہت، اللہ ہر جگہ موجود ہے۔ کیسے ہیں اللہ؟ لیس کمثلی شے، اللہ فرماتے جو تمہارے دل میں آتا ہے کہ اللہ ایسے ہوگا، اللہ اس طرح نہیں ہے، بس آرام سے بیٹھ جاؤ، تو کس طرح ہے، تو بس چپ ہو جاؤ نا، اللہ کی ذات میں نہ سوچو، اللہ کی صفات اور آیات میں سوچو۔ حدیث ہے، تو دل میں تو آتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا، بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے۔ لا ربی عن الخلائق طرا، خالق الخلق لا یرا و یرانا، اللہ کی ذات یا اللہ کی صفات اور متشابہات، اس کے بارے میں اسلم مذہب، محتاط صحیح مذہب اسلاف کا ہے، اور وہ یہی ہے کہ التفویض مع التنزیہ، اللہ کے سامنے، اللہ کے دربار میں ہم ید کا معنی سونپ دیتے ہیں، استواء کا معنی سونپ دیتے ہیں۔ استواء کا کیا مطلب ہے، کیا مراد ہے، کیا معنی ہے، ید کا اللہ کا ہاتھ ہے، کیا مطلب ہے؟ التفویض، ہم نے یا اللہ آپ کو سونپ دیا، آپ اس کے مطلب کو جانتے ہیں، ہم نہیں جانتے۔ مع التنزیہ، اللہ کا ید تو ہے لیکن تنزیہ، اللہ ہر مشابہت سے پاک ہے، نہ ہم معطلہ ہے، نہ مشبہہ ہے، نہ مرجئہ ہے، نہ ہم مشبہہ ہیں جو پرانے فرقے گزر چکے ہیں، نہیں، ہم اسلاف کی بات پر یقین کرتے ہیں، جس پر امرزہ علامہ جاءت بھی، چھوڑو اس طرح، جس طرح یہ آئے ہیں۔ ید، امام مالک سے کسی نے پوچھا، حضرت یہ اللہ کا ہاتھ ہے، ساق، پنڈلی، وجہ، اس کا معنی تو چہرہ ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ کہہ رہے الایمان بہ واجب، اس پر ایمان لانا واجب ہے، والکیفیت مجہولۃ، اس کی کیفیت کیا یہ مجہول ہے، والسؤال عنہ بدعۃ، اس کے بارے میں سوالات کرنا، کوسچنز، یہ بدعت ہے، ڈونٹ اسپیک سائلنٹ، خاموش رہو۔ التفویض مع التنزیہ، یہ صفات کی بحث ہے، اس کا کوئی جزم والا مطلب بیان نہ کرو جو یقینی ہو۔ کسی کو فتنے سے بچانا ہو، کوئی فتنے مبتلا ہو رہا ہے، اس کے لیے ایسی بات کرو کہ وہ فتنے سے ہٹ جائے، وہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن صحیح بات اسلم، وہی اسلاف کا جو موقف ہے، جو ہمارے بزرگوں کا موقف ہے، وہی ہے۔ الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں کے نگہبان ہیں، قائم بالامر، یعنی عورتیں آرام سے گھر پر بیٹھیں گی، مرد جا کے سردی گرمی برداشت کریں گے، تو مرد عورتوں کے خادم ہیں۔ سبحان اللہ، بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، بس اب اس کے کہ اللہ تعالیٰ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی، یعنی مردوں کو عورتوں پر فضیلت دیے، گنا فضیلت ہے، مرد عورت برابر ہے، عورت کو نچلی نگاہ سے دیکھنا حرام ہے، معاشرت میں،
آخرت میں عورت کا درجہ اونچا ہے کہ 500 سال پہلے نیک خاون سے پہلے جنت میں جائے گی. کیوں؟ اپنے اعمال بیتے. اور تمام مرد جو باہر جا کر اعمال کرتے ہیں، مرد جو گھر پر عورتیں بیٹھی ہوئی، ان کو پورا ثواب ملتا ہے اور اپنا ثواب بھی ان کو ملتا ہے، تو ان کو ڈبل ثواب ملتا ہے. عورتیں پہلے جنت میں جائیں گی. عورت کا درجہ آخرت میں مرد سے زیادہ ہے، اونچا ہے. اور معاشرت میں مرد عورت برابر ہے، رہن سہن میں عورت مرد برابر ہے. عورت کو کم نگاہ سے دیکھو، یہ حرام ہے. گھر کی چار دیواری ہے، اس میں عورت کا درجہ اونچا ہے اگر ماں ہے. اگر بیوی ہے تو مرد کو اللہ نے اس پر فضیلت عطا فرمائی ہے. کیا مطلب؟ ڈسکشن ہو رہا ہے کون سا کام کرے، دونوں کا غلط نئی بات مانی جائے گی. ایک کا غلط، جس کی بات غلط ہے اس کی نہیں مانی جائے گی. دونوں کی بات ٹھیک ہے، میاں بیوی کی، تو پھر مرد کی بات چلے گی. آپ سمجھیں، چار دیواری میں الگ مسئلہ ہے، آخرت میں الگ مسئلہ ہے، معاشرت میں الگ مسئلہ ہے. مرد عورت برابر ہے یا نہیں، اس پر کتنے مباحثے ہوتے ہیں، کتنے ڈبیٹ ہوتی ہیں. میں نے ایسے مسئلہ حل کر دیا. معاشرت میں دونوں برابر، آخرت میں عورت کا درجہ اونچا، گھر میں ماں کا درجہ اونچا. لیکن جب میاں بیوی کی بات آتی ہے تو کسی کی غلط بات نہیں چلے گی، دونوں کی بات ٹھیک ہے تو مرد کی چلے گی. اب اختلاف ختم ہو گیا، پریشانی ختم ہو گئی. وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، مردوں کو اللہ نے درجہ کیوں دیا ہے؟ لو امرت احدا ان يسجد لاحد لامرت المراه ان تسجد لزوجها، اگر میں کسی کو حکم دیتا کہ غیر اللہ کو سجدہ کرو تو میں حکم دیتا عورت کو کہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے. یہ فضیلت کیوں دی ہے؟ وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، بسبب اس کے کہ مرد عورتوں پر اپنے اموال خرچ کرتے ہیں. کون سی عورتیں اونچی ہیں؟ سبحان اللہ، فالصالحات قانتات حافظات. فالصالحات، پس نیک بیویاں اچھی ہیں. قانتات، فرمان بردار، خاوند کی فرمان بردار. یا ایک بات کروں، غصہ نہیں ہونا ہے. اگر غصہ ہونا ہے نا تو غصہ ہو جاؤ، گپ شپ بھی لگائیں گے نا. عورتیں خاوند کی فرمان برداری کریں. اس پر ایک مزیدار نقطہ سنو، میری بہنیں بیٹیاں ناراض نہ ہوں. عورتوں کو کہا گیا ہے کہ مرد کی فرمان برداری کرو خاوند کی، تو اکثر عورتیں کرتی ہیں، بعض نہیں کرتی ہیں، اور ہوتا رہتا اس طرح. میں مستورات سے ایک سوال کرتا ہوں، ادھر دیکھو مجھے، کہ جو ایف ایم کی لڑکی ہوتی ہے، ایف ایم کی یا ٹی وی کی یا ریڈیو کی یا ایئر ہوسٹس یا روڈ ہوسٹس یا ڈاکٹر جو ملازمت کرتی ہے ادارے میں، آج تک کوئی مرد اس سے ناراض نہیں ہوا ہے. جی یس سر. سر کیوں؟ ایک لڑکی ایئر ہوسٹس ہے، 25 سال وہ ایئر ہوسٹس رہی مثلاً، کوئی اسے ناراض نہیں ہوتا ہے. کوئی مسافر غصہ کرتا ہے، کوئی لڑائی کرتا ہے، کوئی کہتا ہے پانی لاؤ، اے جلدی پانی لاؤ، کیوں پانی نہیں لائے، برنگ واٹر، برنگ جوس، ڈونٹ اسپیک، یو کین گو. یہ ہوتا ہے، میں نے 70 سفر جہاز میں کیے ہیں، لڑائیاں ہوتی ہیں. مجال ہے کوئی ایئر ہوسٹس ناراض نہیں ہوتی، روڈ ہوسٹس ناراض نہیں ہوتی، ایف ایم کی لڑکی کو جس طرح فون کرو ناراض نہیں ہوتی. کیوں؟ پیسہ، تنخواہ جو 1.5 لاکھ روپے ہے اس کے لیے بالکل خاموش ہے. کوئی ایف ایم کی لڑکی فون پر، غلط فون پر ناراض نہیں ہوتی. یا لیکن خاوند کے سامنے بس وہاں اللہ ثواب دے گا، قبر آپ کی اچھی ہو جائے گی، یہ فکر تو ہم کو ہے نہیں، تو بس روزانہ لڑائی ہوتی. کون کون لوگ سن رہے ہیں، تو چلو ایک لطیفہ سنو. آپ کہیں گے کیسا مولوی ہے. یہ آنی چاہیے باتیں سامنے. میں ایک مرتبہ ایک ریڈیو میں تقریر کر رہا تھا، سامنے ایف ایم کی لڑکیاں بیٹھی ہوئی تھی سامنے والے کمرے میں، میں ریکارڈ کروا رہا تھا تو وہ سن رہے تھے سارے. تو میں نے یہی بات کہی ایک ایف ایم میں، اسلام آباد میں. جب میں باہر نکلا، انہوں نے مجھے کہا، سربراہ نے، آئندہ آپ یہاں نہ آئیں، ہمارے پاس آپ پروگرام نہ کریں، آپ ہماری بچیوں کو خفا کرتے ہیں. میں نے کہا، یار ایک ہی بات منہ سے نکل گئی، بات تو ٹھیک تھی لیکن خیر آئندہ مت آؤ. میں نے کہا چلو، میں کون سے پیسے لیتا ہوں، کل سے نہیں آئیں گے انشاءاللہ. ہمارے استاد جسٹس مفتی تقی عثمانی مد ذلہ العالی، انہوں نے بھی ایک بات لکھی. وہ فرماتے، دیکھو ایک خاتون ہے، جوان ہے، ایک جگہ وہ ملازمت کرتی ہے، لیکن اس کی ڈیوٹی یہ ہے کہ
چھوٹا بڑا پیشاب اس کا اٹھانا اس کی ڈیوٹی ہے، اس کے ٹیسٹ کی وہ ڈاکٹر ہیں، لیڈی ڈاکٹر ہیں، وہ سکون سے 30 سال تک چھوٹا بڑا پیشاب لے جاتی لے آتی لوگوں کا، بوتل میں، بوتل میں ہوتا ہے نا، اور جی سر کیسے اٹھاتی ہے پیشاب سب کچھ، یس سر، جی یس سر، سر تو خاوند کے سامنے بھی سر سر کرو کہ اللہ خوش ہو جائے، میں ناراض نہ ہونا، والدین بچوں سے گلہ کریں گے کہ اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، اور بچے اگر یہ گلہ کریں گے مجھ سے اخلاق سے پیش نہیں آتے ہیں تو یہ بچوں کی غلطی ہے، چھوٹا گزارا کرے گا۔ مردوں کی کیا غلطیاں ہیں اس پر پوری میں نے ایک ویڈیو یوٹیوب پر چڑھائی ہے اور آپ کو بتایا بھی، آپ کو بھیجی بھی ہے، مردوں کی غلطیاں تفصیل سے میں اس پر بات کر چکا ہوں، اور اس کی وجہ سے بہت سارے مرد، میرے اپنے دوست بھی مجھ سے ناراض ہو گئے، یہ ان کی غلطیاں ہیں مردوں کی، یہ مستورات کی غلطیاں ہیں، اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ تو فرماتے ہیں کون سی عورتیں اونچی ہیں، فالصالحات، پس جو نیک ہیں، اللہ والیاں، قانتات، اللہ اور خاوند کی بات ماننے والیاں، اور خاوند کی بات شریعت کے مطابق مانے، تب حافظات للغیب، یہ ہے سبحان اللہ، ہمارے ساتھی مفتی عبد الرحمان صاحب مردان کے فرمایا کرتے تھے کہ اپنی بیوی کو اپنے آپ سے مت ڈراؤ، اپنے آپ سے مت ڈراؤ، اللہ سے ڈراؤ، اپنے آپ سے بیوی کو ڈراؤ گے میں آپ کو ماروں گا اور یہ کروں گا، اگر آپ نے کوئی غلط حرکت کی، یہ وہ بات، مرد ہوتے ہیں نا ڈرپوک، وہ اپنی عورتوں کو دبکا کے اور دبا کے رکھتے ہیں، وہ غلط مرد ہیں، درست نہیں ہے، دوستانہ ماحول، آپ گھر آئیں گھر والے خوش ہو جائیں، دبک نہ جائیں، خاموش نہ ہو جائیں۔ تو بیوی کو اپنے آپ سے مت ڈراؤ، اگر آپ نہ ہوں پھر وہ گناہ کرے گی، بیوی کو اللہ سے ڈراؤ اور اللہ کا قانون اس کو سمجھاؤ، چاہے آپ ہوں یا نہ ہوں، ہوں آپ کی عزت کرے گی، اگر آپ نہ ہو تو آپ کی عزت کی حفاظت کرے گی، آپ کے بچوں کی حفاظت کرے گی، آپ کے مال کی حفاظت کرے گی، کیوں؟ اللہ سے ڈرے گی۔ تو بیوی کو اللہ سے ڈراؤ، اس کو دین دو، اس کو سمجھ دو، بما حفظ اللہ، یہاں یہ جملہ جو ہے بما حفظ اللہ، بس اس کے کہ اللہ نے حفاظت کی ہے، حفاظت اللہ کرتا ہے، اللہ سے مانگنا چاہیے۔ ایک آدمی نے کہا کہ میں شیطان سے لڑائی جھگڑا کروں گا اور اس کی بات نہیں مانوں گا، تو اس کے بزرگ نے، مرشد نے کہا پھر، کہہ رہے پھر لڑوں گا، پھر لڑوں گا، نہیں مانوں گا شیطان کی بات، تو اس نے کہا بیٹے، یہ مرشد نے کہا یہ بات غلط ہے، استاد جی نے کہا یہ بات غلط ہے، اس لیے کہ کب تک کتے سے لڑو گے، وہ بار بار تم پر حملے کرے گا، تم اس طرح کرو جو کتے کا مالک ہے بھیڑوں اور بکریوں کے ساتھ ہے، بھیڑ بکریوں کے ساتھ، اس کو کہو یہ کتے کو ذرا دیکھو، وہ کتے کو آواز دے گا آرام سے بیٹھ جاؤ، کتا چھپ ہو جائے گا۔ تو یہ جو شیطان ہے نا، یہ بھی کتا ہے، عدو مبین، پاک رب فرماتا ہے یہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، حدیث میں بھی آتا ہے نا کالا کتا یہ شیطان ہوتا ہے۔ تو اس کا جو مالک ہے اللہ، اس کو کہو یا اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا اللہ میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں مردود شیطان کی شر سے، تو آپ بچ جائیں گے۔ کب تک شیطان سے لڑو گے؟ بس فوراً اللہ کو یا اللہ بچا دے، یا اللہ بچا دے، اللہ آپ کو بچا دے گا۔ واللاتی تخافون نشوزہن، وہ عورتیں جن کے بارے میں تم ڈرتے ہو ان کی نافرمانی سے، دیکھو اس پر تفصیلی بحث گزر چکی ہے، عورت سے اختلاف ہو گیا، چھوٹا موٹا اختلاف ہوتا رہتا ہے، گزارا کرو، نرمی کرو، ایسے اختلاف ہو گیا کہ آپ جدا ہونے والے ہیں، تو پاک رب کے الفاظ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ باہر بات نہ نکالیں، سب سے پہلے یہ کام کریں، فعیزوہن، پہلے اس کو نصیحت کرو، اکیلے میں موڈ اچھا ہو، لوگوں کے سامنے نہیں، یہ ذلیل کرنا ہے۔ دو، وہجرن فی المضاجع، ناراض ہو جاؤ، بستر جدا کرو، اور ان سے ناراض ہو جاؤ، جدا ہو جاؤ بستروں میں، اگر پھر بھی وہ نہ مانے، نہ سمجھے، وضربوہن، اس کو مارو، اس کو مارو، 3 تھپڑ مارو کمر پر، یہ شریعت میں یہ مار ہے، یا 3 مسواک، 3 پن، بس یہ جو ہم مارتے ہیں نا، ہم جہنم میں جائیں گے مارنے کی وجہ سے، یہ تو ظلم ہے، یہ تو زیادتی ہے۔ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر فرمایا ضربا غیر مبرح، ایسی مار کہ اس کو
داغ نہ لگ جائے، زخم نہ لگ جائے، خون نہ نکلے، ہڈی نہ ٹوٹے، بس یہ مارے شریعت میں. فرماتے اگر ڈنڈا اوپر ہو گیا، مسواک یا ڈنڈا بغل نظر آ گیا، تو اس صورت میں 39 کوڑے اس مرد کی اور اس قاری کی اور اس ٹیچر کی سزا ہے جو بچے کو، طالب علم کو یا اسٹوڈنٹ کو مارتا ہے یا اپنی بیوی کو مارتا ہے، 39 کوڑے سزا ہے اس کی، بغل ظاہر ہو جائے یا ڈنڈا سر کے پیچھے چلا جائے. یہ آج تک کسی نے بتایا تھا؟ گویا کہ یہ مار مار ہے ہی نہیں. فلیتق الوجہ، جب مارو تو چہرے سے بچو. اللہ فرماتے ہیں میں نے اپنے ہاتھ سے اس کو بنایا ہے. ہم فوراً چہرے پر تھپڑ مارتے ہیں، یہ گناہ کبیرہ ہے. ہر بات کو سمجھو، اس پر عمل کرو. فرماتے ہیں وضربوہن، ان کو مارو. کیسے؟ وہ میں نے بتا دی، وہ مار ماری نہیں ہے. فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ، پس اگر عورتیں آپ کی اطاعت کرے، اس میں ایک بہت اہم نقطہ ہے، فلا تبغوا علیہن سبیلا، اس کے خلاف کوئی راستے تلاش مت کرو. بعض مرد ایسے ہوتے ہیں نا، نقطے تلاش کرتے ہیں عورتوں کے خلاف کہ اس کو پکڑوں اور اس کو دبا لوں. یہ کرتے ہیں بیوقوف مرد، ڈرپوک مرد. آپ بیوی کو کیوں مارتے ہو؟ اگر علاقے میں کوئی بدماش ہے اس کو مارو. بیوی کی بیچاری نہ فلینک کک مار سکتی ہے اور نہ بلیک بیلٹ ہے اور نہ ریسلر ہے، زبان ہے، برداشت کرو. وَعَاشِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، عورتوں کے ساتھ گزارا کرو. پس اگر وہ آپ کی اطاعت کرے، اس کے خلاف بہانے مت بناؤ، بہانے مت تلاش کرو. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا، بے شک اللہ بلند و برتر ہے اور عظیم ہے اور اونچے ہیں. تین کام کیے پھر بھی معاملہ نہ بنا. تو وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا، بیوی کے ساتھ اختلاف ہے، اس کے طریقے اللہ بتا رہا ہے، توجہ سے سنو. پس اگر آپ کو ڈر ہے دونوں کے درمیان شقاق اور اختلاف ہے، میاں بیوی کے درمیان، تو پھر بھی باہر بات نہ نکالو، دو طرف افراد بیٹھ کے ان کے درمیان صلح کریں. فبعثوا حکما من اہلی، ہاں پس بھیج دو ایک فرد مرد کے اہل میں سے حاکم، اور ایک حاکم عورت کے اہل میں سے، ان یریدا اصلاحا، اگر ان دونوں میں اخلاص ہے، یہ بھی شرارتی نہیں ہے، ان یریدا اصلاحا، اگر وہ دونوں ارادہ رکھتے ہیں اصلاح کا. بعض لوگ شرارت کر کے گھر کو اجاڑتے ہیں. یوفق اللہ بینہما، یہ دونوں آپس میں ان کی توفیق ہو جائے گی، اتفاق ہو جائے گا، بے شک اللہ ہر چیز پر دانا اور خبردار ہے. پھر آگے بات سنو، پھر بھی معاملہ نہ بنائیں تو ایک طلاق دو. کیوں؟ غور سے سنو، ہر آدمی کو چاہیے کہ ایک طلاق دے. نمبر ایک فائدہ، عدت کے اندر رجوع کر سکتے ہو بغیر نکاح کے. دوسرا فائدہ، اگر عدت تین ماہواری گزر جائے، تین مہینے کی بات لوگ کرتے ہیں، غلط ہے، تین ماہواری، جس کو ماہواری نہ آئے اس کے لیے تین مہینے ہیں. تین ماہواری گزر جائے اس کے بعد نکاح ہے، حلالہ نہیں ہے، حلالہ گناہ کبیرہ ہے، حلالہ کرنے والا سانڈ ہے، حلالہ کرنے والے پر لعنت ہو. حضور نے لعنت کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو حلالہ کرے یا کروائے شرط کا. تو ایک طلاق میں کیا فائدہ ہے؟ رجوع کر سکتے ہیں. دو، عدت کے بعد بھی رجوع کر سکتے ہو، صرف نکاح حلالہ نہیں ہے. تین، خوشخبری، وہ عورت دوسری شادی بھی کر سکتی ہے. کسی عورت کو ایک طلاق مل جائے اور عدت گزر جائے، وہ اگلی شادی کر سکتی ہے، اور ادھر مرد بھی اگلی شادی کر سکتا ہے، اس کو تو عدت کا مسئلہ ہی نہیں ہے، مرد کے لیے عدت نہیں ہوتی. تو اس میں یہ فائدہ ہے، ایک طلاق دو. اور چھوٹا فائدہ، شریعت میں بھی ایک طلاق آپ نے دینی ہے، سوچ کا موقع مل جاتا ہے، فکر کا موقع مل جاتا ہے. اور پاکی میں طلاق دو، قرآن میں ہے فطلقوہن لعدتہن، سورہ طلاق، لعدتہن اے لاحصاء عدتہن، مضاف محذوف ہے، مفعول لہو ہے، مفعول لہو کا لام ہے، کہ عدت شمار کرنا آسان ہو. ایسی طلاق دو تو تب ہوگا، یہ عدت شمار کرنا آسان ہوگا جب پاکی میں طلاق دو. تو تین حیض شمار کرو، ایک طلاق دو. کس نے تین طلاق دے دی؟ بیوقوف ہے، اسلامی حکومت تو اس کے لیے 39 کوڑے سزا ہے، لیکن تین طرح کے طلاق واقع ہو جاتی ہے. ہمارے شیعہ حضرات اور اہل حدیث بزرگ فرماتے ہیں کہ تین طلاق واقع نہیں ہوتی، ایک ہوتی ہے. وہ حضرات فرماتے ہیں امام مالک، امام شافعی، امام احمد، امام ابو حنیفہ، ائم حرمین، بریلی، دیوبند جمعہ اسلامی، ڈاکٹر اسلام احمد صاحب، تمام بزرگ فرماتے ہیں اس سے تین طلاق واقع ہوتی ہیں. امام بخاری نے باب باندھا ہے، باب من اجازہ طلاق الثلاث، جو اپنی بیوی کو تین طلاق دے وہ تین ہی واقع ہوتی، کتاب الطلاق جلد نمبر 2. عمر عجلانی رضی اللہ عنہ، بیوی کو تین طلاق دی، حضور نے تین شمار کر دی، فطلق امراته ثلاثا قبل ان امره النبی صلی اللہ علیہ وسلم فانفذه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.
حضور کے زمانے میں تین ایک تھی، یہ کس نے کہا تین ایک تھی؟ عمر الہی نے بیوی کو تین طلاقیں دی، حضور نے تین شمار کر دی. حضور کے زمانے میں وہ تین طلاقیں ایک تھی. جب کوئی آدمی یہ کہتا کہ میں نے بیوی کو تین طلاقیں دیے لیکن ارادہ میرا ایک طلاق کا تھا، میری نیت ایک طلاق کی تھی، تین کی نہیں تھی، جیسے روکان رضی اللہ نے بیوی کو تین طلاقیں دی، یہ حدیث آدھی پیش کی جاتی ہے. حضور نے کہا ایک مجلس میں، لہٰذا ایک ہو گئی. نہ، تین صفحے آگے کرو، جلد نمبر تین، اس میں پوری حدیث موجود ہے کہ اس نے بیوی کو تین طلاقیں دی لیکن حضور کو کہا میں نے بیوی کو تین طلاقیں دی لیکن میرا ارادہ ایک طلاق کا تھا. حضور نے فرمایا واللہ ما اردت الا واحدہ، قسم کہو آپ کا ارادہ ایک طلاق کا تھا؟ حضور نے، تو اس نے کہا جی ہاں، واللہ ما اردت الا واحدہ، میں قسم کہتا ہوں کہ میرا ارادہ ایک طلاق کا تھا. یہ تاکید والی طلاق حضور کے زمانے بھی ایک تھی، بعد میں بھی ایک تھی. لوگ تین طلاقیں دیتے، تین ہی دیتے، اور جھوٹ بولتے کہ میں نے ایک طلاق کا ارادہ کیا تھا، تو اس کو عمر نے کیا کر دیا؟ تین کر دیا. اب سمجھ گئے، حضور کے زمانے میں تین تین تھی، آج بھی تین تین ہے، عمر کے زمانے میں بھی تین تین تھی. صحیح بات یہ ہے کہ رکان نے بیوی کو البتہ کے لفظ سے طلاق دی تھی، جسے ابو داؤد میں وہ روایت صحیح ہے، یہ مسلم احمد کی دو روایتیں صحیح نہیں ہیں. ابن عباس کی جو روایت ہے مسلم شریف کی، اس کا وہی مطلب ہے جو میں نے بیان کر دیا، تاکید والے. فتاوی شامی جلد نمبر تین کتاب الطلاق میں یہ بات موجود ہے، کرر لفظ الطلاق و نوابہ التاکید دین دیانتا لا قضاء، دیانتا وہ ایک ہو گئی اگر اس کا ارادہ ایک طلاق کا تھا، نہ کہ قضاء. اگلی بات یہ ہے کہ ابن عباس کے پاس ایک آدمی ہے رضی اللہ عنہما کہ میں نے بیوی کو سو طلاقیں دی، وہ کہتا نا ایک ہو گئی. ابو داؤد شریف مصنف ابو بکر ابن ابی شیبہ وہ فرماتا ہے کہ ایک ہو گئی. نہیں، انہوں نے کہا بانت من کا امراتوں کا، آپ کی بیوی آپ سے جدا ہو گئی، آپ نے تین طلاقیں، سو طلاقیں جو دی ہے تو آپ سے تین طلاقوں کی وجہ سے بیوی جدا ہو گئی. والباقی اتخذت بہا آیات اللہ حزوا، باقی آپ نے اللہ کے دن کا مذاق اڑایا. ابن مسعود کے پاس ایک آدمی ہے، میں نے بیوی کو دو سو طلاقیں دی، اتنا غصہ ہے. ابن مسعود نے فرمایا بانت من کا امراتوں کا، آپ کی بیوی آپ سے جدا ہو گئی. والباقی اتخذت بہا آیات اللہ حزوا، یہ باقی آپ نے اللہ کے دن کا مذاق اڑایا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے گھروں کی اصلاح فرمائے.